السلام علیکم دوستو, تو آج ہم بات کریں گے کہ کیا یوٹیوب کے اگر کسی بھی ویڈیو پر جو ہے زیادہ سے زیادہ ڈس لائک آ جائے تو کیا اس ویڈیو کو جو ہے متاثر کرتی ہے کہ نہیں, اس سے ارننگ ہوتی ہے کہ نہیں. تو بالکل جی, اگر اس کے زیادہ سے زیادہ جو ہے ویڈیو اس کو لوگوں نے ڈس لائک کر دیا تو یوٹیوب والے اس کو ادر لوگوں کو ریکمینڈ نہیں کرتا, کیونکہ یوٹیوب والے کو لگتا ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے اچھی نہیں ہے کیونکہ لوگ اس کو ڈس لائک کر رہے ہیں. تو یوٹیوب والے جو ہے اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں کو سجیسٹ نہیں کرتا, یعنی اس کو ریکمینڈ نہیں کرتا, تو اس لیے وہ ویڈیو جو ہے وہ رک جاتی ہے, اس پر ویوز بہت کم آنے لگتے ہیں. تو اس لیے اچھی ویڈیو بنائیں اور اٹریکٹیو ویڈیو بنائیں, انفارمیٹیو ویڈیو بنائیں, موٹیویشنل ویڈیو بنائیں, تو انشاءاللہ اس طریقے سے آپ کی ویڈیوز کو لوگ لائک کریں گے اور آپ کی ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہونے کی چانسز موجود ہیں. تو امید کرتا ہوں چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند ہے. ویڈیو پسند ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے, ان کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور ریڈ والے سبسکرائب کو ضرور دبائیں, بالکل فری ہے, کوئی بھی اس کے چارجز نہیں لگتے, یعنی کوئی بھی اس کے پیسے نہیں لگتے, تو اس کو ضرور پریس کریں اور کمنٹ میں اپنا رائے ضرور دیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے تاکہ ایسی خوبصورت اور انفارمیٹیو ویڈیو اب تک جو ہے ملتے رہیں گی.